آج کا سوال سورہ الاسراء آیت نمبر 85 سے 93 کے مطابق بتائیں کہ انسانوں کو علم کا کتنا حصہ دیا گیا ہے؟ آپشنز ہیں: اے، انسان کو تھوڑا علم دیا گیا ہے، بی، انسان کو بہت زیادہ علم دیا گیا ہے، سی، پہلے کے زمانے میں کم علم تھا، آج کے زمانے میں زیادہ علم دیا گیا ہے، ڈی، انسان کو علم دیا ہی نہیں گیا ہے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الاسراء آیت نمبر 78 سے 84 کے لحاظ سے عام طور پر انسان نعمت ملنے پر کیا کرتے ہیں اور تکلیف آنے پر کیا کرتے ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے، اے، نعمت ملنے پر اللہ سے منہ موڑ لیتے ہیں، تکلیف آنے پر مایوس ہو جاتے ہیں۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔